الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. کیا اہل حدیث چاروں اماموں کو نہیں مانتے؟ اگر مانتے ہیں تو کس امام کو؟ ہم چاروں کو مانتے ہیں ابو حنیفہ ہمارے امام رحمہ اللہ، احمد بن حنبل رحمہ اللہ ہمارے امام، امام شافعی رحمہ اللہ ہمارے امام، امام مالک رحمہ اللہ ہمارے امام، چاروں ہمارے، ان چار کو بھی مانتے ہیں اور ان 11 کو بھی مانتے ہیں، لیکن محمد کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم. آیت ہے کہ جہاد کی فضیلت قرآن و حدیث کی روشنی میں بتائیے، اور موجودہ جہاد کی نوعیت قرآن و حدیث کی روشنی میں، مثلا کشمیر کا جہاد. ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب اپنی ایک تحریر میں کہتے ہیں کہ ہمیں اپنے آپ کو مسلم کہنا چاہیے، سلفی یا اہل حدیث یا امت کے اندر بہت تقسیم ہوتی ہے، تمیز کے لیے، تعارف کے لیے، پہچان کے لیے اہل حدیث، اہل سنت، سلف صالحین کو ماننے والے سلفی، یہ ہمارا تعارفی نام ہے، اساسی بیسک نام نہیں ہے، اصل ہمارا نام مسلم ہے. وما ارسلنا من قبلك الا رجالا نوحی الیہم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. میرے حبیب، آپ سے پہلے ہم نے جتنے رسول بھیجے وہ مرد ہی ہوتے تھے جن کی طرف ہم وحی کرتے تھے، لہذا اگر تم خود نہیں جانتے تو اہل علم سے پوچھ لو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سائل کہتا ہے کہ جہاد کی فضیلت قرآن و حدیث کی روشنی میں بتائیے، اور موجودہ جہاد کی نوعیت قرآن و حدیث کی روشنی میں، مثلا کشمیر کا جہاد. اسلام کی چوٹی جہاد ہے، افضل ترین اعمال میں سے بہت بڑا عمل اللہ کے راستے میں جہاد ہے. جہاد کا معنی کیا ہے؟ کوشش کرنا، جد و جہد کرنا، اسلام کو پھیلانا. اس کی کئی اقسام ہیں، مال سے جہاد کرنا، زبان سے جہاد کرنا، ہاتھ سے جہاد کرنا، نفس سے جہاد کرنا،
اس جہاد کا مقصد اللہ کی توحید کو غالب کرنا. جہاد کہتے ہی لا الہ الا اللہ کے پیغام کو پھیلانے کو ہے. اور جب کچھ گردنیں لا الہ الا اللہ کے پیغام کی پھیلاؤ میں رکاوٹ بنتی ہیں, ان کو کاٹنے کا نام جہاد ہے. جہاد کی عظمت, اس کی فضیلت, اس کی شان, اسے ایک حدیث سے اندازہ لگا لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت میں مجاہدین کے لیے 100 درجے تیار کیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, شہید قیامت کے دن آئے گا, اس کے زخم کھلے ہوئے ہوں گے, اس کے خون کا رنگ تو خون کا ہوگا, اس کی خوشبو کستوری سے بہتر ہوگی. او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. جہاد کا مقصد کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرنے والا کرتا ہے. صحیح مسلم میں یہ روایت موجود ہے کہ ایک شخص لڑتا ہے اپنی قوم کے لیے, قبیلے کے لیے, ایک لڑتا ہے مال کے لیے, غنیمت کے لیے, ایک لڑتا ہے اپنے نام چرچے کے لیے, اللہ کے راستے میں کون لڑ رہا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کے لیے جہاد کی پہچان کا فارمولہ ہمارے ہاتھ میں دے دیا. فرمایا من قاتل, جس کے قتال کا مقصد, جس کی جنگ کا مقصد, جس کی کوشش کا مقصد یہ ہو کہ اللہ کا کلمہ توحید لا الہ الا اللہ غالب ہو جائے, یہ اللہ کے راستے کا مجاہد ہے. قرآن حکیم میں مالک اپنے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیتا ہے وجاہدہم بہ جہادا کبیرا. اس قرآن کو لے کر کفار مکہ سے سب سے بڑا جہاد کیجئے. کیا معنی؟ کہ ان کو اللہ کی توحید کی طرف بلائیے, ان کو لا الہ الا اللہ کی طرف بلائیے, جب یہ اس پیغام کو قبول کر لیں, اس توحید کو نشر کرنا, اس پیغام کو عام کرنا, یہ سب سے بڑا جہاد ہے. آج کل تو جہاد کے نام کو ایسا بدنام کر دیا گیا, شہید کے لفظ کو اتنا بدنام کر دیا گیا کہ کوئی توہین رسالت کرتا ہوا مارا جائے وہ بھی شہید ہے. کوئی لڑکیوں کو چھیڑتا ہوا دریا میں ڈوب کے مر جائے وہ بھی شہید ہے. ایک شہر میں ایک یونیورسٹی دیکھنے کا مجھے موقع ملا. اس یونیورسٹی کی مسجد کا نام مسجد شہداء. ہم نے پوچھا کہ یہ اس کا نام کیوں ہے؟ کہا اس یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ ایک گروپ کی شکل میں دریائے ستلج کی سیر کے لیے نکلے, لڑکیاں لڑکے الگ الگ کشتیوں پہ, لڑکیاں لڑکوں کو چھیڑ رہی, لڑکے لڑکیوں کو چھیڑ رہے, چھیڑا چھاڑی میں کشتی ڈوبی, 5 مر گئے, ان کے نام پہ مسجد کا نام رکھ دیا اور 5 شہادت کا مقام پا گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. جس کو لا الہ الا اللہ کا علم نہیں, جو اللہ کی وحدانیت کے وہ پہچانتا نہیں, جو توحید سے ناواقف ہے, جس کی موت حرام موت ہے, اس کے اوپر بھی شہادت کا سٹیکر لگا دیا جاتا ہے. شہید کون ہے؟ جہاد کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کے پیغام کو پھیلانا اپنی زبان سے, اپنے مال سے, اپنے ہاتھ سے, یہ جہاد ہے. جس جنگ کا مقصد, یاد رکھیے گا میرے اس جملے کو, جس جنگ کا مقصد لا الہ الا اللہ کے پھیلانا کا پیغام عام کرنا نہ ہو, اس توحید کو نشر کرنا نہ ہو,
اس توحید کو غالب کرنا نہ ہو وہ جنگ اسلام کی جنگ نہیں ہے، وہ جہاد نہیں ہے، وہ وطنیت کی جنگ تو ہو سکتی ہے، وہ قوم اور قبیلے کی آزادی کی جنگ تو ہو سکتی ہے، وہ اسلام کی جنگ نہیں ہو سکتی۔ جس جنگ کے اندر قبر پرستوں کو بھی مجاہد کا سرٹیفکیٹ ملے، جہاں پہ مرنے والا یا علی مدد کہنے والا لڑے مرے تو مجلوں میں اس کو بھی شہید لکھا جائے، شہید مانا جائے، شہید کا پروٹوکول دیا جائے، جہاں یہ واضح نہ ہو کہ یہ جہاد کرنے والا قبر پرست ہے، یہ جہاد کرنے والا وطن پرست ہے، یہ جہاد کرنے والا کمیونزم کا داعی ہے، یہ جہاد کرنے والا ایجنسیوں کا ایجنٹ ہے، بس لڑ رہا ہے اور ایک نان مسلم سے لڑ رہا ہے اس لیے یہ مجاہد ہے، اس تمیز کے بغیر اس کا عقیدہ کیا ہے، یہ لڑ کیوں رہا ہے، یہ مختلف نظریات کے لوگ اس لڑائی پہ متفق کیوں ہے، ایک گھوڑوں کی پوجا کر رہا ہے، ایک ولیوں کی پوجا کر رہا ہے، ایک قبر کی پوجا کر رہا ہے، ایک وطن کی پوجا کر رہا ہے، ایک زمین کے ٹکڑے کو آزاد کروانے کے لیے لڑ رہا ہے اور ایک لا الہ الا اللہ کے آوازے کو بلند کر رہا ہے، یہ سارے مواحد مشرک اکٹھے ہو کر ایک غیر مسلم سے لڑ رہے ہیں، ان کی لڑائی کا مقصد واضح نہیں ہے سوائے اس کے کہ یہ وطن کی آزادی چاہتے ہیں، یہ زمین کی آزادی چاہتے ہیں، یہ ٹکڑے کی آزادی چاہتے ہیں۔ تو وطنوں کی آزادی، زمین کے ٹکڑے کی آزادی، اگر اس کے پیچھے اللہ کی توحید کا مقصد چھپا ہوا نہ ہو تو رب محمد کی قسم یہ جہاد جہاد نہیں ہے، فساد ہے۔ آپ نے ایک ملک کو آزاد کروا لیا، دوسروں پہ نظر رکھی ہوئی، اس کو آزاد کروانا چاہتے ہیں، تو پہلے تو یہ سوچئے کہ جو آزاد کروایا ہے اس پہ اسلام آ گیا؟ میری باتیں کڑوی تو ہو سکتی ہیں لیکن مجھے معاف کر دینا کہ یہ وہ مقام ہے جہاں پر کھڑے ہو کر جھوٹ نہیں بولا جا سکتا، یہاں پہ جذبات کو محمد مصطفیٰ کے احکام کے تابع کیا جاتا ہے، نبی کی احادیث کو، آپ کے منہج کو اپنے جذبات کے تابع نہیں کیا جاتا، اپنے خواہشات کو رسول اللہ کے نیچے کیا جاتا صلی اللہ علیہ وسلم۔ جس ٹکڑے کو آپ آزاد کروانا چاہتے ہیں، جہاں پہ آپ لڑنا مرنا چاہ رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، مقصد کیا ہے؟ یہ آزاد ہونے کے بعد یہاں پر حکومت قائم کس کی ہوگی؟ نظام کون سا آئے گا؟ اگر لا الہ الا اللہ کا نظام ہے، اگر توحید کے غالب ہونے کی امید ہے، لڑیے، اور اگر یہاں پر توحید نہیں، جمہوریت کا نظام آنے والا ہے، جو اکثریت پبلک چاہے گی وہی ہونے والا ہے، کسی کو خود مختاری ملنے والی ہے یا کوئی کسی دوسرے وطن کے ساتھ شریک ہونے والا ہے، تو اللہ کے لیے اس لڑائی کے اوپر جہاد کا لیبل نہ لگائیے، کیونکہ جہاد وہ مبارک مقصد ہے جہاں پہ شرک کو مٹایا جاتا ہے، لا الہ الا اللہ کو غالب کیا جاتا ہے۔ لا الہ الا اللہ کے غلبے کی تحریک کا نام جہاد ہے، وہ زبان سے ہو، وہ اللہ طاقت دے، خلیفۃ المسلمین حکم دے، مسلمانوں کے خلیفے کی آڑ میں، اس کی ڈھال میں جنگ کی جائے اور اللہ کی توحید کو غالب کیا جائے، تو یہ جہاد ہے۔ ویسے کسی مسلمان ملک پہ کوئی کافر حملہ کر دے تو مسلمان اپنا دفاع کرے گا، مسلمان اپنے دفاع کے لیے، اپنی مال، جان، عزت کو بچانے کے لیے جنگ کرے گا، مرے گا تو اپنے عقیدے پہ اٹھایا جائے گا، جو مواحد ہوگا وہ جنت میں جائے گا، اور جو مشرک مارا گیا، ایک مشرک ہے کہ کافر سے لڑتے ہوئے مارا بھی جائے تو جیسے وہ کافر ہونے کی بنا پر جہنم میں جانے والا ہے، یہ شرک اکبر کرنے کی بنا پر جہنم میں جانے والا ہے۔ اللہ ہمیں جہاد کے صحیح مفہوم کو اپنے ذہنوں میں بٹھانے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے جذبات کو محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے احکام کے تابع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان